أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إن ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور إنما السبيل على ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے, اور برائی کا بدلہ اسی کی مثل برائی ہے, پس جس نے معاف کر دیا اور اصلاح کر لی تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ کرم پر ہے, بے شک وہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا.
और जिसने अपने ऊपर जुल्म किए जाने का बदला ले लिया तो अब उससे मुआखजा करने का कोई जवाज नहीं। मुआखजा करने का जवाब उन लोगों के खिलाफ है जो लोगों पर जुल्म करते हैं और रूहे जमीन में नाहक सरकशी करते हैं, उन लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है। और जिसने सब्र किया और मुआफ कर दिया, बेशक ये जरूर हिम्मत के कामों में से है, अल्लाहुल अजीम ने सच फरमाया। नाज़रीन किराम, जिस तरह सूरह शूरा की आयात की तिलावत का शरफ हासिल किया क़िबला क़ारी रहमतुल्लाह नक्शबंदी साहब ने और उसका तर्जुमा मैंने पेश करने का शरफ हासिल किया, सबसे पहले तो किसी आयत का इंतखाब जो और उसी के तहत मौजू का इंतखाब करना और तिलावत से आगाज़ के उसकी बरकत भी हासिल हो जाए प्रोग्राम में और आयात का तर्जुमा पेश करना ताकि कुरान मजीद जो रब का कलाम है वो आप तक तर्जुमे के साथ जो आपकी ज़ुबान में आपकी फहम में आ सकता है वो पेश करना है। जिस तरह जिक्र हुआ जुल्म के हवाले से, जुल्म की क्या सूरत हो सकती है, जुल्म है क्या, जुल्म क्या जालिम बहुत बड़ा गुनहगार है और मजलूम के लिए भी अजर है या नहीं है, मुख्तलिफ माशरे में मुख्तलिफ लोगों के साथ क्या जो रिश्तेदार हैं एक दूसरे के ताल्लुकदार हैं उनके साथ भी जुल्म की कोई सूरत है। सबसे पहले तो अहम चीज़ यह है कि जुल्म की तारीफ क्या है। हमारे यहाँ हर शख्स किसी न किसी हवाले से, कभी उस्ताद के हवाले से, कभी किसी दोस्त के हवाले से, कभी बीवी मियाँ के हवाले से, कभी एक आम शहरी, एक आम रियाया जिसे कहा जाए वो हुक्मरान के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करता है कि जी ये तो जुल्म हो गया। जुल्म का हकीकी माना क्या है, इस हवाले से हम इंशाल्लाह बात करेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है आपकी बहुत जानी पहचानी हर दिल अजीज़, हम सब की बहुत महबूब शख्सियत, पूरी दुनिया में बहुत पसंद किए जाते हैं और लोग कहते हैं कि इनकी बात हमें समझ में आती है, दिल को लगती है, अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। एक और मुमताज़ आलम दीन ARYQ TV की रौनक हैं, पूरी दुनिया में पसंद किए जाते हैं, जाते हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज़े गुफ्तगू आपका, अल्लामा लियाकत हुसैन साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ एक और मुमताज़ नौजवान फाजिल, बहुत खूबसूरत अंदाज़े गुफ्तगू की हामिल शख्सियत, मुतअद्दिद कुतुब के मुसन्निफ़ हैं, इल्म दोस्त हैं, इल्मी ज़ौक रखते हैं और खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, अल्लामा उमैर महमूद सिद्दीकी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। कारी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और आप हमारे प्रोग्राम की रौनक होते हैं कि आयात बय्यिनात की तिलावत से आप प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन वक्फे के बाद आलमी शोहरत याफ्ता हम सब के बहुत पसंदीदा ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी हमें ज्वाइन करेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। सीना इस्लाम के लिए खोल देता है वो अल्लाह की तरफ से नूर पर होता है, ये कायदा है शरीयत का, कोई शय इस्लाम के मुख्तलिफ फिक्री, एतकादी, साइंसी और असली मौजूआत पर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के खिताबात का सिलसिला रोजाना सिर्फ QTV पर। नाज़रीन खुश आमदेद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर तसीम साबरी के साथ। आज का सवाल नोट फरमा लीजिए, गाय का किस्सा कुरान मजीद की किस सूरत में है, गाय का किस्सा कुरान मजीद की किस सूरत में है, तीन ऑप्शन समाप्त कीजिए, सूरतुल अनाम, सूरह आले इमरान या सूरह बकरा, इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। सवाल और तीनों ऑप्शन दोबारा नोट फरमा लीजिए, गाय का किस्सा कुरान मजीद की किस सूरत में है, सूरतुल अनाम, सूरह आले इमरान या सूरह बकरा, इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। आप मैसेज के जरिए प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं, इस मुकाबले में शामिल हो सकते हैं, जीतने वाले के लिए जुनून गारमेंट्स की जानिब से एक कुर्ता आपके लिए तोहफे में पेश किया जाएगा इनाम के तौर पर। जुल्म किसे कहते हैं मुफ्ती साहब, बहुत आम है ये टर्म। जी हाँ बिल्कुल, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए जुल्म की जामे तारीफ ये है कि बिला इजाजत शरा किसी को जिस्मानी, माली या रूहानी अजियत व तकलीफ देने का नाम जुल्म है। ठीक, इसीलिए अगर इंसान गुनाह करता है तो चूंकि वो खुद अपने आप को तकलीफ पर पेश कर रहा है तो ये भी जुल्म कहलाता है। ठीक है, जानवर को मारा इजाजत शरा नहीं है, जुल्म है। ठीक, इस तरह बीवी पर है, किसी और को गाली बक दी, रूहानी तकलीफ पहुंचा दी, जुल्म है। ठीक, किसी का हक मार लिया जिसे वरासत दबा ली जाती है, ये भी उसके लिए बाइस तकलीफ है, जुल्म है। ठीक,
اسی سے ظلم کی تعریف سے بھی بات واضح ہو گئی کہ اگر اجازت شرع کے ساتھ اذیت و تکلیف پہنچائی جائے تو اس کو ظلم سے تعبیر نہیں کریں گے. اچھا جی ہاں, جیسے چور ہے اس کے ہاتھ کاٹے جائیں گے, تکلیف ہے, اذیت ہے, روحانی بھی ہے کہ جہاں ٹنٹا جائے گا تو لوگ کہیں گے کیا ہوا. لیکن اگر خود پکڑ کے کاٹ دے گا, یہ تو ظلم ہوا. کس کو؟ چور کو پکڑ لیا اور کہا جی سزا تو ہاتھ کاٹنا ہے. ہاں نہیں, یہ تو صحیح نہیں ہے. عوام کو اجرائے حد کی اجازت نہیں ہوتی ہے, لیکن اس پہ کبھی کلام کر لیں گے کہ اگر چور کے پاس مال ہے, گھر سے چرا کے بھاگ رہا ہے اور صاحب خانہ اس کو روکنے کے لیے اس کو قتل کر دیتا ہے تو شرعاً یہ جائز ہے. ٹھیک, لیکن آج کل کے ماحول میں بہت خطرناک ہے, اس لیے اس کو ترغیب نہ سمجھا جائے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہے, اگر تو چنانچہ اجازت شرع کے ساتھ جیسے قاضی ہے, جج ہے, کسی کو سزا دیتا ہے تعزیراً یا حد کے طور پر, تو چونکہ وہ اجازت شرع کے ساتھ ہے لہذا ظلم سے تعبیر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. معلوم یہ ہوا کہ سب جب ہم کسی کو اذیت و تکلیف پہنچاتے ہیں تو ایک چیز بس ملحوظ رکھنی ہے کہ اجازت شرع پیچھے موجود ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو ظلم, اگر ہے تو بالکل یہ حق ہے. اجی, یہ تو جو آپ نے بیان فرمایا یہ شرعی معنی ہے, اس کا اصطلاحی معنی ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ کسی ایسی چیز جس کا وہ مقام نہ ہو اس جگہ پر رکھ دیا جائے تو یہ ظلم ہوگا. یہ مطلب لغوی اعتبار سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ چیز کو اس کے مقام سے ہٹا دینا یہ ظلم ہوتا ہے. اس کا اطلاق بھی ہوگا بالکل اس معنی کا؟ بالکل. دیکھیں نا, شریعت نے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کی جان, مال, عزت و آبرو کو حرام کیا ہے. ٹھیک, اس کا مطلب ہے کہ ایک ہمیں مقام دے دیا کہ مسلمان کو عزت بھی دینی ہے, اس کے مال اور جان کی حفاظت بھی آپ کو کرنی ہے, نقصان نہیں پہنچانا. لیکن ہم اس کو اس کی جگہ سے ہٹا دیں اور اس کو اس کی مخالف جگہ پر لے آئیں یا مخالف چیز کو اس کی جگہ پر لے آئیں تو وہی معنی بن جاتا ہے کہ ایک چیز جو اصل مقام تھا اس وہاں سے ہٹا دیا, حلت کے حوالے کام کرنے تھے, حرمت والے کام کر دیے, ظلم متحقق ہو جائے. اس کی تعریف پر ہی مزید, جس طرح لغوی اور شرعی معنی جو مفتی صاحب نے بیان فرمایا, نہیں ہر وہ چیز اس کو سمجھنے کے لیے, مزید سمجھنے کے لیے, گویا کسی بھی چیز کو ایک جگہ سے, مطلب وہ اس کے قابل نہیں ہے تو ہم وہاں پر بٹھا دیں, یعنی میرٹ کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہوں تو وہ ظلم کی ہی تعریف میں آئے گا. مثال کے طور پر یہ بھائی کیمرہ مین ہیں, بہت اچھا کام جانتے ہیں, میں ان کی جگہ پر اگر بیٹھ جاؤں گا تو یہ ظلم ہوگا, اور میری جگہ پر کسی کو چلتے سڑک سے اٹھا کر یہاں بٹھا دیا جائے تو یہ ظلم ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ مصعب نے تعریف فرمائی ہے لغوی بھی اور اصطلاحی بھی, اور اصطلاحی شرعی دونوں اس کے اندر آ گئی, اور لغوی کے اندر جیسے کہ آپ نے اشارہ فرمایا کہ ود و شعی فی غیر محل لی, کہ چیز کو اس کے غیر محل میں, جو اس کی جگہ تھی, جو اس کا مقام تھا, وہاں سے آپ ہٹا دیں گے تو یہ ظلم ہوگا. ٹھیک, خارج کے اندر جو آپ نے امثال دی ہیں, مثالیں اور نظائر پیش کی, بالکل ایسے ہی ہے. تو اگر کوئی شخص کسی کو میرٹ کا قتل کر کے اور اس کی جگہ کسی نااہل کو لے کر آتے ہیں تو یقیناً یہ ظلم ہے, زیادتی ہے اور خیانت بھی ہے. جیسے کہ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ قیامت کب قائم ہوگی, تو حضور نے فرمایا اذا دیت الامر الى غیر اہلھا, فرمایا کہ جب معاملات غیر اہل کی طرف چلے جائیں تو فرمایا یہ وقوع قیامت ہوگی. تو یقیناً یہ ظلم ہے, زیادتی ہے. اس شخص کو جس کا میرٹ ہے, جس کا حق ہے, اس کو وہ منصب دینا چاہیے, وہ کام دینا چاہیے. لکل فن رجال, ہر شعبے کے اپنے اپنے رجال ہوتے ہیں. باقی جو آپ نے ویسے ہی آپ نے فرمایا کہ مجھے ہٹا کر اور کسی اور کو لا کر, ویسے تو اللہ تعالیٰ آپ کو سدا بہار رکھے, لیکن ہمارے یہاں بازار, مثال دے رہا ہوں, ہمارے یہاں بازار کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ میرٹ کو, معیار کو نہیں دیکھا جاتا. جیسے میں, رمضان المبارک کا مقدس و محترم مہینہ ہے, رمضان کا تقاضا تو یہ ہے کہ امت آج دین کو سیکھنا چاہتی ہے, ٹھیک, اپنی عبادات کو صحیح طور پر ادا کرنے کے لیے وہ رجوع کرتی ہے علماء سے. لیکن رمضان کا ہم نے ایک میلہ بنا لیا ہے, رمضان کا ہم نے نیلام گھر بنا لیا ہے, تو آج تو یہ ہے کہ جو جتنا زیادہ شور شرابہ مچائے گا وہ اتنا زیادہ بکے گا, ریٹنگ کا ایک گورک دندہ لگ گیا. تو اب تو یہ ایک عجیب و غریب تماشا بن گیا ہے, لیکن بہرحال ہم آپ کی سلامتی کے لیے دعا گو ہیں. بڑی محبت ہے آپ کی, یہ آپ کی ذرہ نوازی ہے, میں کس قابل ہوں. ظلم کے حوالے سے جو آیات, جن آیات کی تلاوت کی گئی, جو ظلم سہلے اس پر صبر کر لے اس کے لیے اجر ہے. ایک قرآن کے مزاج کو سمجھنے والا, نہ سمجھنے والا تو ان آیات سے یہی اخذ کر رہا ہے, یہی معنی ہے اس کا کہ ظلم ہو رہا ہو تو اسے سہ لیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, قرآن حکیم کی جن آیات کی تلاوت کی گئی ہے اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ جزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا, اگر کوئی شخص آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے, ظلم کرتا ہے, آپ کا حق مارتا ہے, اور جس مقام پر اس چیز کو ہونا چاہیے تھا اس کو اصل مقام سے ہٹا دیتا ہے, حد سے تجاوز کرتا ہے, تو قرآن کا حکم یہ ہے کہ اس کے ساتھ اسی حد تک, اسی کے برابر
उसके साथ ज्यादती की जा सकती है, यानी अपना हक लिया जा सकता है, ठीक है। लेकिन कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसके लिए ज्यादा बेहतर यह है कि मजलूम अपना हक माफ कर दे। अगर मजलूम ने अपना हक माफ कर दिया तो अल्लाह तबारक व ताला के हाँ वो ज्यादा अजर पाने वाला है, ठीक है। लेकिन शरा ने उसको यह हक दिया है कि अगर वो चाहे तो अपना हक हासिल कर सकता है, ठीक है। लेकिन वो जो कहा गया कि जो जुल्म सहलेगा उसका वो उसका अज्र जो है वो रब फरमा रहा है मेरे जिम्मे कर। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, ठीक है। अगर ये तसव्वुर है तो कुछ कॉन्ट्रडिक्शन लग रही है। कहा गया कुछ गलत काम होते देखो तो उसको हाथ से रोको, जुबान से रोको, और ये भी ना कर सको तो दिल में बुरा मान जानो, तो कुछ कॉन्ट्रडिक्शन नहीं? एक तरफ जुम सहने की बात कि मेरे जिम्मे कर्म पर उसका अजर है, दूसरी तरफ बुराई को रोकने के लिए कहा जा रहा है और इसको ईमान की आला सतह बताया जा रहा है। यहाँ हदीस में जो कुछ जिक्र किया गया उसका ताल्लुक कोई बराह रास्त जुल्म के साथ नहीं है, बल्कि तो अम्र बिल मारूफ का एक मनसब इस उम्मत को दिया गया। मसलन पहले हुकमा को मुखातब करके गोया के कहा गया कि अगर तुम बुराई को होते देखो तो जोर ताकत से बदलो, इसलिए कि तुम्हें अल्लाह ने मनसब दिया है, ताकत दी है, ठीक। फिर आम लोग हैं जैसे उलमा का तबका है, फुकाहा है, या वालदेन हैं, शेख हैं, उस्ताद हैं, या अगर तुम किसी नीचे वाले में बुराई देखो तो अपनी जबान से उसको बदलो। फिर अवामी दर्जे को मुखातब किया, अवाम को मुखातब किया, और उस दर्जे के लिए एक मायार मुकरर किया कि अगर तुम ये दोनों काम नहीं कर सकते कि अवाम में ताकत भी नहीं है, जबान से अल्फाज की अदायगी की कुव्वत और सलाहियत भी वो नहीं रखते हैं, तो कम अज कम बुराई को देख के दिल में बुरा जानो, ठीक है। तो इसका ताल्लुक बराह जुल्म से नहीं है कि तुम पे जुल्म हो तो ऐसा करो वरना ना करना, कोई भी बुराई हो, कोई भी बुराई हो, ठीक। लेकिन जैसे आप इशाद फरमा रहे हैं कि देखें यहाँ दो चीजें हैं, बाज़ औक़ात मज़लूम ज़ालिम का जुल्म सहकर भी जुल्म की मदद कर रहा होता है। सबर बहुत अच्छी चीज है, करनी चाहिए, लेकिन अगर आपके जुल्म सहने से जालिम को तकवियत मिले, मिसाल दे रहा हूं मैं, कोई अपने मुल्क की दे रहा हूं, एक जालिम हुक्मरान है मिसाल के तौर पर जुल्म कर रहा है, आप उस जुल्म को बदल सकते हैं लेकिन आप सबर कर रहे हैं, ठीक, और आपके अंदर ताकत भी है, जुर्रत भी है, अफरादी कुव्वत भी है, लेकिन आप कुछ नहीं कर रहे, तो आपका ये जुल्म सहना तमाम लोगों पे जुल्म तक जुल्म के मुंतकिल होने का सबब बन रहा है, ठीक। इस तरह का आपकी मजलूमियत, जैसे अब बीवी है जुल्म बर्दाश्त कर रही है, रोक सकती है लेकिन कर रही है, और शोहर मुसलसल जुल्म करता चला जा रहा है, ठीक, तो इसमें भी फिर बाज़ औक़ात खुद शोहर की आखिरत की बर्बादी का सामान है। तो बाज़ औक़ात स्टैंड लेना पड़ता है कि अगर आप जुल्म को सहते रहेंगे, मिसाल के तौर पर एक औरत की विरासत को दबा लिया गया, खामोश बैठी रही है, वो तो और शेर होंगे और औरतों की विरासत को दबाएंगे, इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाना जरूरी है अगर ताकत रखते हो तो, ठीक है। चले हम यहीं से शुरू कर लेंगे जब वक्फे से लौटेंगे कि एक मियां, हमारे यहां एक आम तस्वुर यह है कि जी शोहर बीवी को पीटता है तभी ये जुल्म कहलाएगा, क्या इसके अलावा भी शोहर की बीवी के साथ जुल्म की कोई सूरत हो सकती है? और बहुत खूबसूरत बात ये वाजे हो गई जिन्होंने, जिस तरह तीनों अहबाब की गुफ्तगू को अगर का खुलासा देखा जाए तो क्लियर हो गया। वो एक मुजफ्फर वारसी का एक शेर है, मुझे बहुत पसंद है कि कुछ ना कहने से भी छिन जाता है एजाज़ सुखन, जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। एक मुख्तसर से वक्फे के बाद लौटते हैं और इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। सहरी की अहमियत हजरत अम्र बिन आस रजी अल्लाह बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमारे और अहले किताब के दरमियान सहरी खाने का फर्क है, यानी अहले किताब सहरी नहीं करते जबकि हम मुसलमान सहरी करते हैं। आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर, तसीम साबरी के साथ जुल्म के हवाले से बात हो रही है। आगाज यहीं से कर लेते हैं, क्या क्या सूरतें हो सकती हैं माशरे में, एक आइली निजाम में, घर में, आपके माशरे में, एक मोहल्ले की सतह पर जहां आप जॉब करते हैं, बॉस जुल्म कर सकता है, कुछ क्या कुछ मामलात में एक मुलाजिम भी क्या एक बॉस पर जुल्म की कोई सूरत कर सकता है, कोई जुल्म ढा सकता है, कोई रियाया जुल्म कर रही है, कुछ ये तमाम चीजें घर से ही स्टार्ट कर लेते हैं। हम समझते हैं कि जी मारा पीटा यही जुल्म है, कुछ और सूरतें भी हैं? जी हाँ, देखिए एक जैसे हजरत ने भी बात बयान फरमाई है कि एक अगर इसको ले लें हुक्म कुल्ली के तौर पर या उसूल के तौर पे ले लीजिए कि औरत का हक जहां शोहर अदा नहीं करेगा ये औरत पर जुल्म है, ठीक है, और जो उस पर फराइज है वो अदा नहीं करेगा ये भी औरत पे जुल्म है। हक पता ही ना हो तो क्या करे, तो ना जहालत तो जुल्म को रफा करने वाली नहीं है ना, और बढ़ाने वाली है, और ये उधर नहीं है। मसला ये मिसाल के तौर पे शोहर पे नान नफका लाजिम है,
ٹھیک ہے بیوی کو دینا ہوگا, اس میں وہ کوتاہی کر رہا ہے, ظلم کا مرتکب ہے. اللہ, بیوی کو عزت دینی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی ایک اللہ تعالیٰ کی مخلوق قرار دیا, اور اپنے آخری خطبوں میں سرکار نے خاص طور پہ عورتوں کے معاملے میں مردوں کو اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا. ٹھیک, تو اب اس اور اس کو عزت نہ دی جائے, سب کے سامنے اس کو بے عزت کر دیا جائے, یہ بھی ایک ظلم ہے. ٹھیک, اسی طریقے سے عورت کے مثال کے طور پہ مارنا پیٹنا, جیسے آپ نے مثال دی ہے کہ مارا پیٹا اور بات تھوڑی سی ہے, زیادہ مار دیا. ٹھیک, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں تعلیم یہ ہے کہ چہرے پر مت مارو. ایک روایت میں فرمایا کہ ایسے مت مارو کہ ہڈی ٹوٹ جائے, ایک روایت میں فرمایا ایسے مت مارو کہ جسم پہ نشان پڑ جائے. ان تینوں کو آپ ملا لے تو معلوم ہو کہ عورت کو تو آپ ہلکا سا بھی ماریں گے تو نشان پڑ جائے گا. اس کا مطلب صرف دھمکانے کی اجازت ہے. یہی تین چیزیں نہ ہو تو مرد مرد نہیں ہوتا. چہرے پہ مارنا, ہڈی نہ جب تک نہ ٹوٹے اس وقت تک جو ہے نا پتہ چلا مارا ہی نہیں ہے, نشان نہ پڑے. اور وہ اس کو حاکمیت کا احساس ہی اس وقت ہوتا ہے جب وہ اس کی عزت سب مہمانوں کے سامنے نہ اتار لے, بچوں کے سامنے بے عزت نہ کر دے. تو یہ تمام ظلم کی صورتیں یہ نہیں ہونی چاہیے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر بات یہ کو سلمان بھارتی پہاڑی علاقہ ضلع جی جی خان. اچھا اچھا ماشاء اللہ. جی وہاں سے بول رہا ہوں سر. ہمارے علاقے میں پہاڑی علاقہ ہے, چونکہ تعلیم کی ذرا کمی ہے یہاں پر. کچھ لوگ ہمارے علاقے میں کل سے ایک تنازع شروع ہوا ہے, کچھ لوگ پڑھتے ہیں ولا دوالین, ٹھیک ہے, اور کچھ لوگ پڑھتے ہیں ولا زوالین. ٹھیک ہے, مفتی صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ ولد والین پڑھنا ہے یا ولد والین پڑھنا ہے؟ ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتا. دوسرا سوال سر. جی جی. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک نوجوان لڑکا ہے, بالکل اس کا آپریشن ہوا ہے 2-3 سال پہلے, اس نے ایک اپنا گردہ دیا ہے بطور عطیہ. اچھا, اب وہ بالکل ٹھیک ہے, باقی کام سب کچھ کر رہا ہے. وہ پوچھ رہا ہے کہ میں اب روزے رکھ سکتا ہوں یا کوئی روزوں کا فدیہ دے دوں؟ ٹھیک ہے بھائی, بالکل آپ کو بتاتے ہیں. جی مفتی صاحب, دیکھیں ایک تو وا کا کوئی تصور نہیں ہے عرب کے, عربی تکلم میں جو مخارج و اعراب ذکر, مخارج جو ذکر کیے گئے ہیں وہ بلا با کے ہیں. با, ٹھیک, دال کو تھوڑا سا پور کر لیا جائے, بلا با لین را کا غلط ہے یہ. ٹھیک, دوسرا یہ گردہ انہوں نے عطیہ کیا ہے, دیکھیں اس میں اصول شرع یہ ہے کہ اعضا کی ڈونیشن اس وقت جائے, ایک تو اس صورت میں جائز ہے کہ اگر آپ کوئی جسمانی عضو دیتے ہیں وہ دوبارہ بن جائے, اور سامنے والی کی جان بچانا بھی مقصود ہو, مثلا جسے خون دے دیا اور بن جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ وہ عضو دوبارہ تو نہیں بنے گا, لیکن ڈاکٹر یہ شورٹی آپ کو دے دیں کہ آپ ہلاک نہیں ہوں گے, آپ زندہ رہ سکتے ہیں, آپ کے لیے باعث ضرر نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور جان بچانا ہی مقصود ہو اس صورت میں دے سکتے ہیں, جیسے انہوں نے ایک گردہ دے دیا کہ شاید کسی کی جان, دونوں گردے فیل تھے, جان بچ گئی اور یہ صحیح نارمل لائف گزار رہے ہیں, ڈاکٹر کہنے بھی یہ صحیح ہے. تیسری صورت یہ ہے کہ جان بچانا مقصود نہ ہو, یا ایسے اعضا دیے کہ جس جو آپ کے دوبارہ بن نہیں سکتے, اور اس میں کوئی سامنے والے کی منفعت کا پہلو ہے, زیادہ کوئی ہلاکت وغیرہ کا پہلو نہیں ہے, جیسے آنکھوں کو ڈونیٹ کر دینا, یہ شرن بالکل جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب انہوں نے دیا تو پہلے تو یہ اپنی صورتحال دیکھ لیں, اگر غلط دیا تھا تو توبہ کر لیں, صحیح دیا تھا تو بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے. لیکن اب اس میں روزہ رکھنے کا جو مسئلہ آ گیا ہے وہ تھوڑا سا یہ ڈاکٹر سے پہلے مشورہ کر لیں کہ کیا اس حالت میں ایک گردے کے ساتھ میں روزہ رکھوں گا, پانی کی کمی کی بنا پہ کوئی سائڈ افیکٹس تو نہیں ہوں گے. اگر ڈاکٹر ان کو اجازت دے دیتے ہیں تو پھر بالکل ان کو روزہ رکھنا ہوگا, اگر وہ منع کر دیتے ہیں کہ آپ اس قابل نہیں ہیں تو پھر یہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. پھر اس کا یہ قضا تو قادر نہیں ہے, اگر بالفرض بعد میں بھی نہیں ہے, سردی میں اگر رکھ سکتے ہو قضا تو سردی میں رکھ لیں, اگر سردی میں بھی نہیں رکھ سکتے تو پھر یہ فدیہ دے دیں. ٹھیک, باس اور ملازم میں بھی کوئی ظلم کی صورت کیا کیا ہو سکتی ہے دونوں طرف سے؟ دیکھیں جی, ظلم تو دونوں طرف سے ہو سکتا ہے, زیادہ تر اس کا جو وقوع ہوتا ہے وہ تو جو حاکم ہے اور جس کے پاس منصب ہے, جو باس ہے وہ کرتا ہے. لیکن یہ بھی ظلم ہے کہ اگر کوئی ملازم ہے اس کو جو اجرت ملتی ہے اور وہ اپنے صاحب کا باس کا کام صحیح طور پر نہ کرے اور اس اجرت کو صحیح طور پر حلال نہ کرے, تو یہ بھی یقیناً اس کے ساتھ ظلم ہے, اپنے ساتھ بھی ظلم کر رہا ہے اور اس شخص کے ساتھ جو آپ کا ایک محسن ہے اور جس نے آپ کو معاش اور روزگار فراہم کیا ہے, اس کا کام پورا نہ کر کے یا خیانت کر کے, وہ اس کے ساتھ یہ بھی ایک ظلم کی زیادہ صورت ہو سکتی ہے کہ کوئی ڈرائیور ہے, کوئی چوکیدار ہے, اس کی یہ شرعی ذمہ داری ہے اور اسی چیز پر اس کو مکلف کیا ہوا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے گا. مثال کے طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری جو سیکورٹی کی کمپنیاں ہیں وہ چوروں کے ساتھ اور ڈاکوؤں کے ساتھ وہ خود بندے مل جاتے ہیں, تو یہ بھی ایک ظلم کی صورت ہے
کہ تمہیں تو اس نے ماچ دیا اسی بنیاد پر کہ تم اس کی حفاظت کرو گے, تم تو خود چوروں کے اور ڈاکوؤں کے ساتھی بن گئے, تو یہ ظلم کی بالکل صورت ہو سکتی ہے. استاد شاگرد میں دیکھیے ظلم کی جو بنیادی تعریف مفتی صاحب نے بھی فرمائی, تو وہ جہاں کہیں بھی چاہے وہ استاد اور طالب علم کا رشتہ ہو, شوہر اور بیوی کا رشتہ ہو, وہ من جانبین پایا جائے گا. ہمارے ہاں معاشرے میں جہاں مرد عورت پر ظلم کر رہا ہے, عورتیں بھی مرد پر ظلم کر رہی ہیں. ہاں وہ بتائیں, یہ بڑا جو ہے وہ اگر مفتی صاحب اجازت دیں وہ والی بتائیں, یہ بھی بڑا اہم نقطہ ہے. نہیں نہیں وہ بتایا. دیکھیے قرآن نے مرد اور عورت دونوں کو ان کے حقوق و فرائض بیان فرمائے ہیں. ٹھیک ہے, اگر مرد وہ حقوق پورے نہ کرے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عورت کو دیے ہیں, تو وہ مرد کی طرف سے ظلم ہوگا. اسی طرح سے کچھ کام ایسے ہیں جو عورت نے اپنے شوہر کے لیے کرنے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی بہترین نعمت وہ بیوی ہے کہ جب شوہر اس کو دیکھے تو خوش ہو جائے, وہ شوہر کی غیر موجودگی میں اس کی حفاظت کرے اور اس کے بچوں کی اچھی تربیت کرے. ٹھیک ہے, اب اگر عورت اپنے شوہر کو خوش نہ کرے, اس کے حقوق پورے نہ کرے, تو اس موقع پر عورت ظلم کرنے والی ہوگی. وہ کیا کیا صورتیں ذرا بتائیں تو صحیح. دیکھیے اس میں بہت ساری لوگ جاننا چاہ رہے ہیں. دیکھیے اس میں بہت ساری باتیں ہیں بنیادی طور پر. یہ اصل میں الزام ہے کہ میں کوئی خواتین کا بہنوں کا ساتھ ذرا زیادہ دیتا ہوں, اس وجہ سے میں وہ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں تاکہ ہمارے بھائیوں کو بھی کوئی حوصلہ ہو. جی دیکھیے بنیادی طور پر سب سے پہلا مسئلہ شوہر کی اطاعت کا آتا ہے. شوہر کی اطاعت اور فرما برداری کی جائے. حدیث میں یہاں تک آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میں کسی کو اجازت دیتا کہ وہ سجدہ تعظیمی کرے تو میں بیوی کو اجازت دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ تعظیمی کرے. تو سب سے پہلی بات بنیادی طور پر شوہر کی اطاعت کرنا ہے ان تمام تر کاموں میں جو غیر شرعی نہ ہوں. دوسری بات یہ کہ بیوی اپنے شوہر کے لیے بنے سنورے تاکہ شوہر کا حق اس طور پر ادا ہو کہ شوہر کا رجحان دیگر عورتوں کی طرف نہ ہونے پائے. ہمارے ہاں مائیں بہنیں بیٹیاں بہت زیادہ اس معاملے میں کوتاہی کرتی ہیں کہ اپنے آپ کی اپنی تزئین و آرائش کی طرف زیادہ توجہ نہیں دے پاتی, اور نتیجتاً ان کا شوہر دوسری غیر عورتوں کی طرف مائل ہونے لگتا ہے. یعنی اس میں پھر اس کا قصور نہیں ہوگا؟ قصور تو اس کا بھی ہوگا. اچھا دیکھیے قصور تو اس کا بھی ہوگا, لیکن یہاں پر بات یہ ہو رہی ہے کہ بیوی اپنے شوہر کا حق پورا نہیں کر رہی. ٹھیک, تو یہ شوہر کا حق ہے کہ بیوی اس کے لیے اپنے آپ کو مزین کرے, اپنے آپ کو آراستہ اور پیراستہ کرے. پھر اسی طرح سے شوہر کے حقوق میں سے ایک بنیادی بات یہ بھی ہے کہ بیوی اپنے شوہر کے بچوں کی خاص تربیت کا اہتمام کرے. شوہر نے کہا کہ تم نے جو ہے نا کھانا مجھے 2 بجے تک دوپہر تک دے دینا, نہ دیا, ظلم ہو گیا؟ دیکھیے ظلم کی اب کیٹیگریز بھی ہیں. یا کہا گیا بھائی تم نے آج بازار مت جانا, دیکھو آج گرمی بھی بہت زیادہ ہے, آج بازار نہ جانا, کچھ کام ہے تو مت جانا, وہ چلی گئی. دیکھیے شرعی طور پر بیوی کو اجازت نہیں ہے کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر قدم نکالے. بیوی کو اس بات کی اجازت نہیں ہے. ٹھیک, اور جھگڑوں کی بنیاد ہی ہمارے ہاں عام طور پر فیملیز میں یہ بنتی ہے کہ بیویاں شوہر کی اطاعت نہیں کرتی, کہنا نہیں مانتی. جی کہنا نہیں. اس پر مزید گفتگو کریں گے ناظرین ایک مختصر سا وقفہ. وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ اپنے ہی. روزہ ارشاد باری تعالیٰ ہے, پس تم سے جو کوئی اس مہینے کو پالے تو وہ اس کے روزے ضرور رکھے, اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں کے روزے سے گنتی پوری کرے. اللہ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے دشواری نہیں چاہتا, اور اس لیے کہ تم گنتی پوری کر سکو, اور اس لیے کہ اس نے تمہیں جو ہدایت فرمائی ہے اس پر اس کی بڑائی بیان کرو, اور اس لیے کہ تم شکر گزار بن جاؤ. That whoso of you finds this month, necessarily he should fast in it. And whoso is ill or on a journey, then same number of fasting in other days. Allah desires facility for you and desires not hardship. And for this, that you should complete the counting and speak of the greatness of Allah as He guided you, and so that you may be grateful. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. اور مفتی صاحب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ بیوی بھی ظلم کر سکتی ہے. بالکل, یہ تو اس سے خطرناک کیسز ہمارے پاس آئے,
ایک وہ خاتون نے کہا کہ میں نے اپنے شوہر کو زمین پہ لٹا کے اسے گردن پہ چھری رکھ دی اور کہا کہ تین طلاقیں دو. جھگڑا ہو گیا تھا کوئی, تو شوہر نے تین طلاقیں دے دی. تو پھر وہ کہہ رہی ہیں صاحب کوئی راستہ بتائیں کہ کوئی کمپرومائز ہو جائے. تو بڑی خطرناک عورتیں. آپ نے بتانا تھا آپ دوسرے پہ چھری رکھ دو. اچھا کرتی کیا ہے, پورا اپنا قصہ سنائیں گے, اپنے کوئی غلطی نہیں بیان کریں گے شوہر کے سارے. تو ہمیں تو کافی کیس حل کرتے ہوئے ٹائم ہو گیا نا, تو پھر آخر میں جب پوچھتے ہیں اچھا آپ نے بھی کچھ کیا تھا کہ نہیں, دو چار گالیاں میں نے بھی دی تھی. بتائیں تو یہ ہوتا ہے کہ اب شوہر کو اللہ نے حاکم بنایا, آپ محکوم ہیں, آپ اس کو گالیاں بکری ہیں, برا بھلا کہہ رہی ہیں, اس کے پورے خاندان کو کھنگال رہی ہیں. تو یہ عورتوں کی طرف سے بھی ظلم ہوتا ہے. چکلے بیلن مار رہی ہیں, چھریوں سے حملے کر دیے ہیں, پلیٹیں توڑی ہیں شوہروں کے اوپر. تو یہ تمام, اور جب خصوصاً باہر کے ملکوں کے اندر تو ایسے قوانین گورنمنٹ کے طور سے کہہ دیا تو سمجھیں وہ شکایت لگا دے گی. وہاں تو واقعی عورتیں اس اعتبار سے زیادہ خطرے میں ہیں کہ وہ ظلم کی مرتکب ہو کے اپنے آخرت کی بربادی کا سامان. جی ہاں, عورتوں کے حقوق زیادہ ہیں وہاں پہ. بالکل عورتوں کے حقوق زیادہ ہیں. وہ ہمارے ایک دوست ماں کی نظم پڑھا کرتے, تو کسی نے کہا خدا دا واسطہ مہربانی فرماؤ اتنے انگلینڈ آ کے مانو نہ پڑھو, ویسے سیرہ دی چڑیاں نے پہلے ہی صحیح اتنے کوئی پیو دی نظم کٹ کے لے آؤ, اتنے پیو مظلوم نے صحیح. تو واقعی ایسا ہوتا ہے باہر کے ملک میں کہ وہاں جو ہے حقوق. آپ جو ذکر کر رہے تھے مفتی صاحب سے اجازت لینے کا, مفتی صاحب نہیں, مفتی صاحب قبلہ جو ہے ویسے تو واقعتاً یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ معاشرے کے اندر بیوی اور شوہر دونوں کی طرف سے ظلم ہوتا ہے, لیکن یہ ایک مسلم بات ہے کہ زیادہ مظلوم جو ہے وہ عورتیں, خاص طور پہ دیہاتوں کے اندر جو جہالت کا ماحول ہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب کے اندر ہمارے خاص طور پہ محلے کے اندر پہلی رات آئی ہے نا, پہلی رات پہلے دن ہی ذرا پتہ لگے کہ جناب مرد ہے اور پہلے دن شور پا کے رکھنا ہے خبردار, تو بس پہلے دنوں میں ڈر گئی نا اگر تو زندگی پوری تو اسے ڈرتی رہے گی. تو یہ ایک کانسیپٹ ہے غلط قسم کا جو زندگیوں کو گھروں کو برباد کرنے والا ہے. کوئی زور زبر سے زندگی نہیں گزر سکتی, دو پہیے ہیں تو اس کو محبت پیار کا ہوتا ہے. تو یہ حقیقت ہے کہ بیویاں بھی ظلم کرتی ہیں, شوہر بھی ظلم کرتا ہے, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ زیادہ مظلوم ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے, بدنصیبی ہے یہ مسلم سوسائٹی کے اندر, زیادہ مظلوم عورت ہے. یقیناً مفتی صاحب ان کی نمائندگی کرتے ہیں, لیکن میں نے تھوڑا سا کہا کہ آج تھوڑا سا ان کے خلاف ہو رہا ہے, تو چلو عزیز سے پوچھ لے پہلے کس طرح سے انہوں نے پہلو نکالا عورتوں کی نمائندگی کا. چلیں ہم کلام شامل کر لیتے ہیں, مظلوم کی نمائندگی کرتے ہیں نا. اچھا کلام شامل کر لیتے ہیں, ذوالفقار بھائی ہمارے ساتھ ہیں. بسم اللہ کرے اعتماد شرط ہے ذکر محمد کے لیے, رحمت
لیے کرہت مام بھی تمہار ذکر کو کیسے نہ زندگی سمجھوں، اس لیے کہ روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی مجھ پر چلتے ہیں، یہیں سے اس کے بھی چند اشعار۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا، حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سزا گلے لگائے گا، اب کوئی کیا گرا دیا بابا، ہم نے خود کو گرا دیا بابا، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، ہم نے خود کو گرا دیا بابا،
ناظرین خوش آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. اور مفتی صاحب، کوئی ایسی صورت بھی ہے کہ کسی پر ظلم ہو اور اسے پتہ ہی نہ چلے میرے ساتھ ظلم ہوا ہے؟ یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے جیسے کسی کا حق بن رہا ہو، جیسے وراثت پہ حق بن گیا، ایک آدمی جاہل ہے اسے پتہ ہی نہیں کہ میرا حق بن رہا ہے اس میں، اور وہ دوسرے اس کے مال پر عیش کر رہے ہو، یہ ہو سکتا ہے ظلم کی صورت. اچھا، کسی نے اس کو جھوٹا الزام کر کے اندر بند کروا دیا، اسے پتہ ہی نہیں کس نے کروایا، یعنی مشہور بات کچھ اور ہو گئی، اصل اندر کچھ اور کہانی تھی. اس قسم کے بہت سارے جادو کر دینا بھی، یہ بھی ظلم کی صورت ہے کسی پر؟ بالکل ظلم کی تعریف کے تحت ہی آتا ہے، کیونکہ یہ جسمانی، روحانی یا مالی تکلیف پہنچانے کے قصد و ارادے سے عموماً جادو کیا جاتا ہے. اور جادو تو اگر اچھی نیت کے ساتھ بھی کیا جائے، کہ مثال کے طور پہ اگر دو فریقین ہیں، وہ ناجائز تعلق ہے، اور آپ جادو کروا کے چاہیں کہ ان کو جدا کر دیں، تو جادو تو فی نفسی ہی غلط ہے نا. ٹھیک، وہ تو کر ہی نہیں سکتے. ٹھیک، ہاں کچھ ایسے وظائف ہوتے ہیں جو اکابرین نے بھی ایسے بتایا کہ اگر دلوں کے اندر ایسے کوئی گناہ کے وجہ سے دو قریب آ رہے ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے اس طرح کے وظائف ہوتے ہیں. کسی کی نظر لگ جائے، کہتے ہیں نہیں فلاں کو نظر لگ گئی ہے، اس میں نظر، نظر اب وہ دیکھنے والے کی نظر ہو سکتا ہے ایسی نہ ہو، لیکن دیکھنے والا کیا ظلم کا مرتکب ہو رہا ہے؟ نہیں، یہ اصل میں یہ تو قدرت و اختیار میں نہیں ہوتا. ٹھیک، قدرت نظر کا لگ جانا، نظر کی اپنی ایک تاثیر ہے، حدیث میں ہے کہ نظر تکلیف میں تو ہے نا جس کو نظر لگی. نہیں لگی ہے، لیکن اس کے قدرت و اختیار میں نہیں تھا، یہ غیر اختیاری چیز ہوتی ہے کہ آپ نے کسی کو محبت کی نگاہ سے بھی دیکھا، جیسے بچوں کو نظر لگ جاتی ہے، ماں باپ کی لگ جاتی ہے، لیکن ان کا ارادہ کو ظلم کا نہیں ہوتا، نیت پیچھے انٹینشن نہیں ہے، تو پھر وہ ظلم میں نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، جس طرح سے کہا جاتا ہے جی، عام طور پر ہمارے ہاں آپ دیہاتوں میں چلے جائیں جہاں کم پڑھا لکھا طبقہ ہے، وہاں تو یہ بہت عام ہے، بہت عام ہے کہ جو گھر کی بیٹی ہے یا بہن ہے نا، اس کو آپ نے ورثے سے ویسے ہی نکال دینا. ایسے کیسز بھی دیکھے ہیں میرے علم میں ہیں، جہاں باقاعدہ لکھوا دیا گیا کہ ہماری کوئی بیٹی ہے ہی نہیں، ہماری کوئی بہن ہے ہی نہیں. دیکھیے، ہمارے معاشرے کے جو دو بڑے بنیادی مسائل ہیں وہ یہ ہیں، خاص طور پر خواتین کے حقوق کے حوالے سے، چاہے وہ وراثت میں ان کا حق ہو یا اور دیگر شرعی اور دنیاوی معاملات میں ان کے حقوق ہوں. پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں مردوں کی تربیت کا باقاعدہ اہتمام نہیں کیا گیا، یعنی جس شخص نے ان کے حقوق ادا کرنے ہیں اس کو بتایا ہی نہیں گیا کہ عورتوں کے حقوق کیا ہیں. سر وہ تو یہ تو جانتا ہے نا کہ مجھے اس میں سے حصہ اس کو دینا ہے. جی اچھا، دوسری طرف جو اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جانتے بوجھتے ظلم کا مرتکب ہوتا ہے تو ہمارے ہاں معاشرے سے عدل اٹھ گیا. ٹھیک، اور عدل کی جگہ ظلم نے لے لی. ٹھیک، عدوان نے لے لی، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی عورت کو اس کی وراثت سے محروم کر دیتا ہے، اس کو یہ پتا ہے کہ یہ حصہ اس کا ہے، جی تبھی تو وہ لکھ رہا ہے نا کہ ہماری بہن ہی کوئی نہیں، کہ حصہ نہ دینا پڑے. جی میں اس کا بڑا جانتا ہے وہ. جی میں اسی طرف آ رہا ہوں، کیا وہ جانتے بوجھتے اس عورت کو، بہن بیٹی کو وراثت سے محروم کرتا ہے، یا کسی عورت کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، اور بہت سارے معاملات ہیں کہ عورت کو اس کے حق سے محروم کیا جاتا ہے، اس پر ظلم کیا جاتا ہے. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب تک عدل نہیں ہوگا، اب یہ حکومت اسلامیہ کا کام ہے کہ جب کسی عورت کو اس کے حق سے وراثت میں محروم کیا گیا ہے تو وہ شرعی احکامات کے مطابق اس کا نفاذ کرے. ٹھیک ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ معاشرے کے اندر پھر یہ ظلم بڑھتا چلا جائے گا، ظلم بڑھتا چلا جائے گا، اور پھر یہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے دنیا میں کسی پر ظلم کیا ہے، کسی کا حق مارا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو میراث میں حق نہیں دیتے، وہ اس بات کو غور سے سنیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں ہی اس حق کو پورا کر لو، ورنہ آخرت میں پھر درہم اور دینار کے ساتھ وہ ظلم کی کیفیت پوری نہیں ہوگی، بلکہ تمہیں اپنی نیکیاں پھر اس کے نامہ اعمال میں درج کروانا پڑے گا. ٹھیک، ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے؟ جی میں مسز عبداللہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی میری بہن، کیا کہیں گی؟ جی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے اور ہم لوگ ہر رمضان دیکھتے ہیں آپ کو، بہت شکریہ. اور میرے سوال یہ ہے کہ جو مطلب صحت مند آدمی ہوتا ہے اور وہ روزہ نہیں رکھتا، تو اس کا مطلب کیا گناہ ہے؟ ٹھیک ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ عورت مظلوم تو ہے، لیکن جب وہ غلطی کرتی ہے اور وہ اپنی غلطی ایکسپٹ نہیں کرتی، تو کیا یہ ظلم ہے یا وہ گناہگار اور زیادہ ہو جاتی؟ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتا دیں، اس کا جواب لیتے ہیں ضرور انشاءاللہ ابھی کچھ دیر میں. لیکن علامہ صاحب، جس کا ذکر کیا ہے وَإِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوا کا، اس میں جو اپنی جانوں پر ظلم کرنے کا کہا جا رہا ہے، یہ اپنی جان پر ظلم کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی اپنے اوپر ہی ظلم کر لے، اس سے مراد کیا ہے؟ جی ہاں، قرآن مجید فرقان حمید نے کئی مقامات پر اپنی جان پر ظلم کرنے سے تعبیر یہ فرمایا.
والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، یہاں پر بھی فرمایا ولو انہم اذ ظلموا انفسهم، یہاں زیادہ مقامات پر یہی فرمایا کہ اگر انسان گناہ کرتا ہے تو وہ اپنی جان پر ظلم کرتے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو یا اللہ کی مخلوق کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا ہے، نہ خدا کی شان میں کوئی کمی ہوتی ہے کہ خدا کی نافرمانی کر رہا ہے، وہ اپنی ہی جان پر ظلم کر رہا ہوتا ہے اور اپنے لیے جہنم کی آگ تیار کر رہا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں جی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اس دنیا کے اندر مکلف بنا کر بھیجا، ہدایت کے راستے انا ہدیناہ السبیل اما شاکر و اما کفورا، دونوں راستے اس سے عقل سمجھ ادراک عطا فرمائی، اور اس کے بعد اس کو مکلف کر کے بھیجا۔ اب اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا، وہ نہیں کرتا ہے تو ود و شعی فی غیر محلی کے اطاعت جو ہے اللہ کے نافرمانی، جیسے مصعب نے بار بار ذکر کیا کہ کوئی بھی خدا کی نافرمانی ہے وہ یقیناً ظلم کے احاطے کے اندر آتا اور وہ اپنی جان پر ظلم کر رہا۔ ٹھیک ہے، اس پر بھی کامنٹ کیجئے گا، اور جو سوال ہے خاتون کا اس کا بھی جواب دے دیجئے گا۔ بہن، اگر صحت مند آدمی روزہ نہ رکھے تو بہرحال یہ گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ ہر فرض کا ترک اگر صحیح شرعی عذر کی بنا پر نہ ہو تو گناہ کبیرہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید فرمایا جس نے جان بوجھ کر ایک روزہ بھی چھوڑا، پھر اس کے بعد اگر پوری زندگی بھی روزہ رکھتے رہے تو جو اس کی برکت اور فضیلت اس کو حاصل نہیں کر سکتا، تو بہت بڑا گناہ کبیرہ ہے۔ اور یہ کہتی ہیں اگر عورت ظلم کرے اور پھر اس پہ توبہ نہ کرے، یہی کہا نا کہ پھر وہ کیا مزید گناہگار ہوگی، تو یہ حق تسلیم ہی نہ کرے، تسلیم ہی نہ کرے۔ جی ہاں، اب اس میں دو صورتیں ہوتی ہیں۔ دیکھیں، بعض اوقات ایک آدمی ایک کام اپنی کسی حکمت کے تحت کر رہا ہوتا ہے اور سامنے والے کو اس وہ حکمت معلوم نہیں ہوتی، وہ اس حکمت سے خالی رکھ کر اس فعل کو دیکھ کر ظلم سے تعبیر کر رہا ہوتا ہے، لیکن جو کر رہا ہے وہ اپنی حکمت کے پیش نظر سمجھتے ہیں میں ظلم نہیں کر رہا ہوں۔ ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو ڈانٹ رہا ہے، مار رہا ہے بالفرض، اور مار بھی ایسا رہا ہے کہ شرعی لحاظ سے وہ جائز ہے، اور اس کے پیچھے ایک حکمت ہے۔ اب لڑکا بچہ یہ کہتا ہے یہ مجھ پہ ظلم ہے، لیکن ٹیچر کے پاس ایک حکمت موجود ہے، وہ اس کو ظلم سے تعبیر نہیں کر رہا ہے اور ہے بھی نہیں وہ ظلم۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر بالفرض واقعی کوئی شخص جہالت کے اندر ظلم کرنے کے باوجود اور پھر یہ کہے کہ میں ظلم نہیں کر رہی ہوں، مثال کے طور پہ عورت کرے، تو وہ مزید گناہگار ہوگی۔ ٹھیک، ایک کالر اور شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون ہے؟ سر خیریت سے ہیں؟ اللہ کا کرم ہے، آپ کی دعائیں۔ کون صاحب اور کہاں سے؟ میں کراچی سے بات کر رہا ہوں، عاطف نام ہے میرا۔ جی عاطف بھائی، کیا کہیے گا؟ پہلے تو تمام علماء کرام کو سلام۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، دوسرا یہ کہ پہلا سوال میرا یہ تھا کہ روزے کی حالت میں اکثر ہم یہ سنا کرتے ہیں کہ اور رات میں ناخون کاٹنا جو ہے وہ کچھ معیوب ہے، اب یہ معیوب شرعی لحاظ سے ہے یا نہیں؟ اور دوسرا کہ روزے کی حالت میں ناخون کو تراشا جا سکتا ہے، یا یہ جو خط بنواتے ہیں ہم، تو کیا وہ خط بنوائی جا سکتی ہے؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا روشنی ڈال دیں۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اگر جو ہے والدہ ہیں اور بہن ہیں بڑی، ان کو کچھ ہم مال دینا چاہتے ہیں، وہ یعنی کہ کماتے نہیں ہیں، تو کیا ہم ان کو صدقات اور خیرات اور زکات تینوں کیا دے سکتے ہیں، یا ان تینوں میں سے کون سا دے سکتے ہیں کون سا نہیں دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے میرے بھائی، بالکل آپ کو بتاتے ہیں۔ جی مفتی صاحب، دیکھیں، ناخن کاٹنا دن میں ہو، رات میں ہو، حالت روزہ میں یا غیر حالت روزہ میں بالکل معیوب نہیں ہے، شریعت نے اس کی اجازت دی ہے۔ ٹھیک، اور یہ کہتے ہیں خط وغیرہ بنانا یہ بھی شرعاً جائز ہے، لیکن یہاں ایک مسئلہ ضرور ہے کہ فقہا نے لکھا ہے کہ حالت روزہ میں اس طرح کی حیات بنانا کہ بالکل ایسا لگے کہ اس کا روزہ نہیں ہے اور اس کی وجہ سے لوگ بدگمانی کا شکار ہو جائیں، یہ مناسب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، خوب زیب و زینت کر کے باہر نکلنا، بہترین سے کپڑے پہن کے لوگ سمجھیں گے شاید اس کا روزہ نہیں ہے، اس طرح اپنے آپ کو بدگمانی میں پیش کرنا بھی مناسب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، والدہ بہن کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اگر وہ مستحق ہے، والدہ کو نہیں دے سکتے۔ ٹھیک، اور صدقہ خیرات جو نفلی صدقہ ہے، نفلی خیرات ہے، وہ والدہ بہن سب کو دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو ہم بات کر رہے تھے کہ ظلم اپنی جان پر ظلم کیسے ہو سکتا ہے، یہ حضرت نے بہت پیاری ماشاءاللہ وضاحت فرما دی۔ دیکھیں، وہی ہے کہ ایک ہوتا ہے کہ کسی چیز کا برا نتیجہ فوری طور پہ ظاہر ہو جائے، ایک ہے کہ کچھ عرصے بعد ظاہر ہو۔ گناہ کے اندر دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، مثلا کوئی شخص گٹکا کھاتا ہے مثال کے طور پہ، اب یہ بھی اپنی جان پہ ایک ظلم ہے کہ کینسر کی طرف لے جاتا ہے، پیسے کا ضیاع علیحدہ ہے، صحت کی تباہی ہے، دانت خراب ہو جاتے ہیں بعض اوقات، اور بھی لوگ بہت سے اس کو معیوب سمجھتے ہیں، سگریٹ پیتا ہے اسی طریقے سے صورت حال ہے۔
تو یہ بہرحال گٹکا کھانے کو گناہ نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن یہ بھی ایک چیز ہے. اب سگریٹ پینا بھی وہ گناہ نہیں ہوگا, یہ گناہ ہے اگر وہ باعث ضرر بن رہا ہے اتنی کثرت کے ساتھ پیے تو پھر وہ ضرر کی حد ڈاکٹر تک پہنچے گا. اس کو منع کر رہے ہوں جی ہاں, تو پھر وہ گناہ تک پہنچے گا. ٹھیک ہے, اگر تھوڑا بہت ایک آدھ پی لیا تو پھر یہ صرف یہ مباح کہلائے گا, گناہ نہیں کہلائے گا. ٹھیک ہے, تو اب گناہ کر کے بعض اوقات تو انسان اپنے آپ کو ذلت پر پیش کر دیتا ہے, صحت کا نقصان کر دیتا ہے اور دیگر ہو جاتے ہیں, اور اگر فوری طور پہ نہیں بھی ہوا تو آخرت میں تو ہے ہی ہے, اللہ اگر ناراض ہوا تو بری موت ہے, پھر عذاب قبر ہے, جہنم کی میدان معاشر کی ذلت ہے, رسوائی ہے, پھر جہنم میں داخلہ ہے. تو اس وجہ سے بھی یہ چونکہ گناہ ان چیزوں کا سبب بنتے ہیں تو ظلم سے اس کو تعبیر کیا. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ میں نازیہ رشید بول رہی ہوں کراچی سے. جی فرمائیے بہن. تسلیم بھائی, میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ ظلم جو ہو رہا ہے سامنے بظاہر وہ نظر آ رہا ہے, لیکن ایک ہوتا ہے کہ لوگ میٹھی چھری سے حلال کرتے ہیں, اس کا کیا کریں؟ ٹھیک ہے. اچھا دوسرا سوال یہ ہے کہ شوہر کوئی کام حکمن بیوی کو کہہ رہا ہے تو وہ تو شوہر کی بات ماننا واجب ہوگا. ایک ہوتا ہے کہ مشورہ ہے, یہ مشورتاً کوئی کام کہا جائے تو اس کو ماننے یا نہ ماننے کا کیا شرعی حکم ہوگا؟ ٹھیک ہے, بس شکریہ, السلام علیکم. بالکل آپ کو بتاتے ہیں, ایک مختصر سے وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ. میلاد النبی ایک ایسی مستند تصنیف جس میں آپ جان سکتے ہیں عید میلاد النبی کے موقع پر جلسے جلوس کھانا کھلانا اور چراواں کرنا کیسا ہے, کیا میلاد النبی منانا بدعت ہے؟ ان تمام سوالات کے جواب جاننے کے لیے آج ہی اپنے قریبی بک شاپ سے طلب فرمائیں. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر, تسنیم صابری کے ساتھ. آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے, گائے کا قصہ قرآن مجید کی کس سورت میں ہے؟ سورۃ الانام, سورہ آل عمران یا سورہ بقرہ؟ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے. آپ میسج کے ذریعے اس مقابلے میں شریک ہو سکتے ہیں اور جیتنے والے کو جنون گارمنٹس کی جانب سے گفٹ ہیمپر پیش کیا جائے گا. جی علامہ صاحب, جو ہماری جی سوالات سوال کہ ایک تو انہوں نے کہا کہ حکمن اور مشورتن, تو واقعتاً اگر مشورتاً کوئی چیز پہ کہتے ہیں کہ کیا خیال ہے اس طرح کر لیا جائے تو وہ بہرحال حکم عدولی نہیں ہوگی اور وہ نافرمانی کے اندر نہیں آئے گا. ہاں وہ حکمر کہتا ہے کہ بھئی یہ نہیں کرنا ہے تو پھر تابعداری کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. دوسرا جو سوال پوچھا ہے کہ میٹھی چھری کے ذریعے, تو واقعتاً خواتین کے ساتھ جیسے آپ سب حضرات نے بہت زیادہ ذکر کیا کہ وراثت کے اعتبار سے بہت زیادہ ظلم ہوتا ہے, اور یہ بھی ایک میٹھی چھری کے ذریعے کہ ہم نے آپ کو جہیز میں یہ دے دیا تھا, آپ کی شادی پر یہ خرچ کر دیا تھا, تھوڑا بہت خرچ کر کے اور بہت بڑے ایک حق سے محروم کر دیا جاتا ہے. بلکہ بعض انٹیریئر کے اندر آپ دیکھیں ظلم کی یہ انتہا ہے کہ بچیوں کو بیاتے نہیں ہیں, کہ بیاہیں گے تو کیا ہوگا کہ بہت سارا ہمارا مال چلا جائے گا, زمینیں چلی جائیں گی ہماری, تو قرآن سے شادی اور فلاں سے شادی اور یہ سارے کے سارے ڈرامے کیے جاتے ہیں. تو حکومت جہاں عورتوں کے حقوق کی اتنی بات کرتی ہے تو اگر ان کو لاگو کرنا ہے تو یہ اتنی ساری زمینیں جو سندھ کے اندر ہیں, پنجاب کے اندر ہیں, جو بچیوں کو نہیں دی جاتی, ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوتی ہیں, وہ ان کو حق دلائیں اگر واقعتاً آپ کے دل کے اندر عورت کے حق کی محبت ہے. ویسے ایک شور شرابہ کرنا ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر جو عورت کے حقوق کے لیے بڑا ہم کوشش کر رہے ہیں, اس سے کچھ نہیں ہو سکتا ہے. یہ معاشرے کے اندر اصل ضرورت ہے جو آپ نے وراثت کے حوالے سے سب علماء نے بھی بات کی ہے, تو یہ بھی ایک میٹھی چھری ہے کہ بچی کو اس کا حق نہیں دیا جاتا وراثت کے اعتبار سے, اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے جہیز دے دیا, ہم نے خرچہ, وہ گفٹ ہے آپ کا, وہ آپ نے مہربانی فرمائی ہے, آپ نے چار کھانے دس کھانے رکھے, وہ اپنی شان اور اپنی عزت بڑھانے کے لیے کیا ہے, بچی کے لیے نہیں کیا ہے. حق کے شرع جو ہے وہ مقدم ہے, وہ پورا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہم تو جب سے پیدا ہوئے ہیں علامہ صاحب یہی سنتے آئے ہیں, حکمران کوئی بھی ہو, وقت جیسے جیسے گزرتا چلا گیا حکمرانوں کے خلاف یہ چیز زیادہ سننے میں آتی چلی گئی کہ جی بس یہ تو فلاں نے ظلم کر دیا, ہمارے حکمران نے یہ تو ظلم ہے. واقعی یہ صورتحال ہے اور عوام اس میں کس حد تک ذمہ دار ہے؟ دیکھیے ظلم کی اگر آپ درجات دیکھیں تو ظلم کا پہلا درجہ یہ ہے کہ انسان گناہ کر کے اپنی جان پر ظلم کرتا ہے. جی ہاں. دوسرا درجہ ظلم کا یہ آتا ہے کہ جب آپ کا دائرہ کار وسیع ہوتا ہے تو آپ اپنے اہل و عیال پر, اپنے ماتحت لوگوں پر ظلم کرتے ہیں, لیکن جب یہ دائرہ مزید وسیع ہوتا ہے تو ملک کا حکمران ہے یا کوئی ایسا شخص ہے جس کو کسی علاقے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے قوت عطا فرمائی ہے, اور پھر وہ اپنی رعایا پر اور اپنے ماتحت لوگوں پر ظلم کرتا ہے. یہاں ظلم سے بنیادی طور پر مراد یہ ہے کہ لوگوں کو ان کے حقوق سے محروم کر دیا جائے. ٹھیک. یا حق کے اندر کمی کر دی جائے, جس شخص کو اس کا حق دینا ہے اس کے حق کو مکمل طور پر ادا نہ کیا جائے, اور بعض اوقات ان کے حقوق کو, ان کے مال کو غصب کر کے اپنے دولت کو, اپنے مال کو بڑھا لیا جائے. دیکھیے حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک شخص نگران ہے,
اور ہر ایک شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اب انسان اگر اپنی ذات کی طرف دیکھے تو وہ اپنے اعضا کا نگران ہے. اگر اپنے اعضا کو درست استعمال نہیں کرے گا, وضع الشیء فی غیر موضعہ, غلط جگہ استعمال کرے گا تو یہ ظلم ہے. اسی طرح سے اگر کوئی شخص کسی پورے ملک کا حکمران ہے اور پھر وہ اپنے اختیارات کو غلط استعمال کرتا ہے تو یہ ظلم ہوگا. لوگوں کے ان کے حقوق پورے نہ کروائے تو یہ ظلم ہوگا. لوگوں کی جان, مال, عزت, آبرو, دین اور ان کے نسب کی حفاظت کرنا حکمران کی ذمہ داری ہے, وہ اس کو پورا نہ کرے تو یہ ظلم ہوگا. اور دیکھیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتقوا الظلم, ظلم سے بچتے رہو ورنہ قیامت کے دن یہ ظلم تمہارے لیے اندھیرا بن جائے گا. اس لیے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر فرات کے کنارے پر ایک بکری کا بچہ بھی پیاسا مر جاتا ہے تو قیامت کے دن عمر سے اس بارے میں سوال کیا جائے گا. اس لیے آپ دیکھیں کہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا تو 2 سال بعد کسی نے آپ کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کیا معاملہ ہوا, تو فرمایا میں ابھی ابھی حساب کتاب برابر سرابر کر کے اللہ رب العزت کی بارگاہ سے فارغ ہوا ہوں. تو اب ہم اس کا اندازہ کر لیجئے کہ کس قدر گرفت ہوگی ان لوگوں کی جو انسانوں کے کسی بھی معاملے کے امیر بنا دیے گئے ہیں. کیسی جلیل القدر شخصیت. جی بالکل. جی ہاں ناظرین, کلام شامل کرتے ہیں. یاد رہے کہ اس کے بعد جو وقفہ ہوگا وہ سحری کا وقفہ ہوگا, اور فرمائش بھی ہے سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا, وہی کلام شامل کرتے ہیں. جی, اور یہ اتفاق ہے کہ میری ایک بہن ہے ریحانہ کینیڈا میں, انہوں نے بھی اس کلام کے لیے بہت پسند کرتی ہیں اور کہا تھا, پیش کرتا ہوں. بسم اللہ. کہ سرکار دو عالم کے رخ پر سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا جب ان کے گدا بھر دیتے شان سامان کی جھولی, جب سن کر
کر وہ حال اگر خود ہی پوچھے بیمار عالم کیا ہوگا وہ حال اگر خود ہی پوچھے بیمار عالم کیا ہوگا. خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت السحر, تسیم صابری کے ساتھ. اور ذوالفقار بھائی, کون سا کلام سنائیں گے اب؟ جی فرمائش ہے, ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے. چلے بسم اللہ. ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, قلب ہے زندگانی وہی کا
काश زندہ باد خوش رہیے بہت خوش رہیے ماشاءاللہ. ناظرین کرام آج کی سنہری بات وقت ہے سنہری بات کا اور آج کی سنہری بات کے لیے میں نے جو انتخاب کیا ہے وہ لوکی کے تعلق سے ہے. کدو جسے کہا جاتا ہے سبزی ہے. یہ تو طبی ماہرین کہتے ہیں کہ اگر آپ علاج چاہتے ہیں تو دوائیوں سے بہتر علاج غذاؤں کی صورت میں ہے کہ آپ دوا کھائیں اس سے بہتر علاج ہے کہ غذاؤں سے علاج کیا جائے. یہ ایک جو تحقیق سامنے آئی ہے یہ پوری دنیا کے جو ڈاکٹرز ہیں میڈیکل سائنس ہے وہ اس تعلق سے یہی کہتی نظر آتی ہے کہ علاج بہترین علاج وہ ہے جو غذاؤں کی صورت میں کیا جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان میں سناؤں گا. کدو ایک ہلکی غذا ہے جو جلد ہضم بھی ہو جاتا ہے اور اس دوران کسی قسم کی کوئی مشکل پیدا نہیں کرتا ہے. خود جلد ہضم ہونے کے ساتھ ساتھ یہ دوسری غذاؤں کو بھی جو آپ نے کھائی ہوتی ہیں اس کے بھی ہاضمے کی بہت بڑی وجہ بہت بڑا باعث بنتا ہے. بخار کے مریضوں کے لیے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ کدو لوکی بے حد مفید ہے. پیاس کو کم کرتا ہے. اگر آپ اس پر عمل کر سکتے ہیں کہ صبح سحری جو ہے وہ اس سے کریں تو یہ پیاس میں بہت زیادہ کارآمد ہو سکتا ہے کہ اس کے کھانے سے پیاس زیادہ نہیں لگتی ہے. گرمی میں اکثر لوگوں کو سر درد کی شکایت رہتی ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں, حکماء کہتے ہیں, طبی ماہرین کہتے ہیں کہ اس کے لیے کدو کھانا چاہیے جسے لوکی کہتے ہیں. پیٹ کو نرم کرتا ہے, آپ کے نظام ہاضمہ کو ٹھیک کرتا ہے. پھر جب نظام ہاضمہ ٹھیک رہتا ہے تو یقیناً پھر تمام جسم بہت ایکٹیو رہتا ہے, عقل آپ کی بڑھتی ہے, کام کرنے کی صلاحیت آپ کی بڑھتی ہے. اب میرے آقا کا فرمان سنیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے کدو موجود ہے, یہ عقل کو بڑھاتا ہے اور دماغ کو طاقت دیتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسند سے ہی اس کو کدو شریف کہا جاتا ہے, لوکی شریف کہا جاتا ہے. اور سرکار کو اتنا پسند تھا یہ لوکی اور کدو جسے کہا جاتا ہے کہ آپ سالن میں سے اپنی انگلیاں مبارک پیالے میں ڈال کر کدو چن چن کر کھایا کرتے تھے. کیا بات ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس, پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس, سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے. ناظرین محترم ایک مختصر سا وقفہ, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. چہرہ انور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روئے منور چودھویں کے چاند کے حلقے اور دائرے کی مانند دکھائی دیتا تھا. حضرت کعب بن مالک بیان کرتے ہیں, جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسرور ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روئے منور سے نور کی شعائیں پھوٹتی دکھائی دیتی تھیں. یوں لگتا جیسے چہرہ اقدس چاند کا ٹکڑا ہو, اور اس سے ہم جان لیتے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی کے عالم میں ہیں.
حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح چمکتا تھا۔ ناظرین خوش آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ۔ سوال ایک مرتبہ نوٹ پھر فرما لیجئے، گائے کا قصہ قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ گائے کا قصہ قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ سورۃ الانعام، سورہ آل عمران یا سورہ بقرہ؟ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے۔ آپ شامل ہو سکتے ہیں میسج کے ذریعے، میسج کرنے کا طریقہ ٹیلی ویژن اسکرین پر موجود ہے، اور جیتنے والے کو جنون گارمنٹس کی جانب سے گفٹ ہیمپر پر پیش کیا جائے گا۔ جس طرح ابھی علامہ صاحب ذکر کر رہے تھے، ہم وقفے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ حکمران ذمہ دار ہے، عوام بھی کسی حد تک ذمہ دار ہے اس صورت میں کہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر کوئی ظالم حکمران ہے تو وہ عوام کے کی وجہ سے ہے، جیسی عوام ویسا حکمران۔ جی ہاں، یہ ہوتا ہے کہ عوام کے کرتوتوں اور کارناموں کا وبال ایک یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ ظالم حکمران مقرر کر دیا جاتا ہے، لیکن اس میں کوئی ظالم حکمران سے وبال ہٹ تو نہیں جائے گا، وہ اپنے افعال کا مکلف ہے، وہ اپنی جگہ رہے گا۔ جی ہاں بالکل رہے گا، لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اب ہمارے یہاں جمہوری نظام ہے، اب باقاعدہ ووٹنگ کے ذریعے کسی کو سلیکٹ کرتے ہیں، اس میں دھاندلی وغیرہ کا معاملہ جو کچھ ہو سو ہو، لیکن بہرحال بہت سے حضرات ایسے ہوتے ہیں، بہت سے عوام ایسی ہوتی ہے جو خصوصاً چینلز پر نیوز وغیرہ کے پروگرامز وغیرہ دیکھنے کے بعد، ٹاک شوز دیکھنے کے بعد یہ فیصلہ کر چکے ہیں، اور ان کو مطلب واضح ہو چکا ہے کہ بہت سے لوگ مناسب نہیں ہیں، پھر ان کو ووٹ دینا اور ان کو سلیکشن کے لیے ان کے لیے راہ ہموار کر دینا، یہ بھی ایک ظلم کی صورت ہے۔ یہ عوام کے سر ہوگا، یہ بالکل عوام کے سر ہوگا۔ اسی طرح قانون کی خلاف ورزی کر کے معاشرے کو بد نظامی کی طرف لے کر جانا، یہ بھی ایک ظلم کی صورت بن جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس طرح ٹیکس اگر صحیح مقام پر یوز ہو رہا ہو اور رفع عامہ کے لیے وہ ٹیکس مقرر کیا جائے، اس کو پے نہ کرنا، یہ بھی ایک ظلم کی صورت ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ کی عدم ادائیگی بھی، یہ بھی ایک عوام کی طرف سے ہوتی ہے، اگر یہ صحیح ادائیگی ہو تو معاشرے میں وہ بد انتظامی نہ ہو، کہ اگر گورنمنٹ اس میں انوالو نہیں بھی ہوتی تو بد انتظامی کو روکا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن چونکہ بہت سارے حضرات صحیح مقام پہ زکوٰۃ نہیں دیتے یا ادا ہی نہیں کرتے ہیں، تو بے روزگاری بڑھتی ہے اس سے بھی، اور بے اعتدالی بڑھتی ہے، اور پھر لوگ کرپشن کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ یہ عوامی چند ایسا کردار ہے، عوامی کردار کے جو ظلم کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ قرآن مجید کی جو آیات تلاوت کی گئیں آغاز میں، اس میں یہ ذکر ہے کہ پھر وہ قیامت کے دن ذمہ میرے ذمہ کرم پر ہوگا، ظالم اور مظلوم جب قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے وہاں کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، ان آیات طیبات کے اندر جیسے کہ علماء کرام نے بہت گفتگو فرمائی اور آپ نے سوالات بھی کیے، لیکن اس کے اندر بہرکیف فمن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ، یہ تو موجود ہے۔ ایک ہے کسی کا ذاتی طور پر کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، تو جیسے علماء نے واضح فرمایا کہ شریعت کا یہ دستور ہے کہ آپ اس سے بدلہ لے سکتے ہیں جتنی اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ چھوڑ دیتا ہے تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ فلاں اس کا اجر جو ہے وہ مجھ پر ہے۔ ٹھیک ہے، اور مظلوم کا بائی معنی ہوگا کہ رب تبارک اور جس نے اپنے اوپر ظلم کیے جانے کا بدلہ لے لیا تو اب اس سے مواخذہ کرنے کا کوئی جواز نہیں۔ ٹھیک ہے، بالکل، اس نے لے لیا بدلہ، اب اس وہ جو مظلوم ہے اس کا قیامت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح جیسے آپ نے چور ہے، چوری کی ہے اس نے، تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے گئے تو جزا بما کسبا نکالا من اللہ، جو اس کا جرم تھا اس کا بدلہ یہاں پر ہوں گے، اب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جائے گا تو وہ اپنے جرم کا بدلہ جھکا چکا ہے۔ اسی طرح اگر ظالم کے ساتھ ظالم جو ہے اس سے بدلہ لے لیا جائے اسی دنیا کے اندر کسی بھی صورت کے اندر، قصاص یا دیت کے اندر، اور اس کے بعد وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر چلا گیا، لیکن اگر نہیں ہوا ہے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر اس کو کھڑا کیا جائے گا، اور جیسے کہ پہلے حدیث پاک پڑھی گئی کہ وہاں پر دراہم و دنانیر نہیں ہوں گے، کسی کا حق غصب کیا ہے، کچھ بھی کیا ہے، تو فرمایا کہ اس کے بدلے عبادات دینی پڑے گی۔ اسی طرح کسی بھی طرح کا ظلم ہے، اس ظلم کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب کی صورت میں دے گا، میدان معاشر کے اندر اس کی توہین و ذلت ہوگی، اور وہ سارا جہان دیکھے گا اور ساری خلقت خدا دیکھ رہی ہوگی کہ ظالم کا انجام اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے۔ بہتر کیا ہے، چھوڑ دے یا بدلہ لے لے؟ دیکھیے یہ سچویشن پر، یہ بہت اہم بات، جی میں اس کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ بعض مقامات پر ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے ظلم کا بدلہ لینے کی قدرت ہی نہیں رکھتا، ٹھیک ہے، جیسے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں، یا حضرت سیدتنا آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
جو فرعون کی بیوی تھی جی ہاں. اب یہ دونوں خواتین جن کو میں نے مثال کے طور پر پیش کیا, یہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کا بدلہ نہیں لے سکتی تھیں, ٹھیک ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے اتنا بڑا اجر عظیم رکھا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ظلم سہنے کی بدولت قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں دیا جائے گا. کیا بات. اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا اسلام کی وہ عظیم شہیدہ ہیں کہ جو قیامت تک آنے والی تمام تر شہید عورتوں کی سردار ہوں گی. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک اسٹیج تو یہ ہے کہ آپ اپنے ظلم کا بدلہ ہی نہیں لے سکتے, ٹھیک ہے, لیکن عظیمت یہ ہے کہ ایک انسان اپنے ظلم کا بدلہ لینے کی قدرت رکھتا ہو اس کے باوجود معاف کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ میں فاتح کے طور پر داخل ہوئے ہیں, جی ہاں, اپنے اوپر اور اپنے جب آواز ہر طرف سے یہ آ رہی ہے کہ آج تو انتقام ہوگا, جی بالکل, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ آج انتقام کا دن ہے, جی ہاں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آج رحم کا دن ہے, معاف فرمانے کا دن ہے. اور آپ دیکھیے تسلیم بھائی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام تر کفار مکہ سے پوچھتے ہیں کہ تم مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو, تو وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ سے وہی توقع رکھتے ہیں جو ایک بھائی سے, ایک رحم دل بھائی سے, قوم کے رحم دل شخص سے توقع رکھی جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تمام تر مظالم کو معاف فرما دیا, ٹھیک, تو یہ عظیمت کا راستہ ہے, ٹھیک, لیکن بہت اہم ترین بات یہ ہے کہ اگر حاکم ظلم کرے تو جب تک اس کے ظلم کو, حدیث میں آتا ہے کہ اپنے بھائی کی مدد کرو اگرچہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو, تو بعض اوقات ظالم کو ہاتھ سے روکنا بھی, یہ بھی اس کے لیے ایک تعاون کا سبب بن جاتا ہے. صحیح. ناظرین جب وقفے سے ہم لوٹیں گے تو یہی بات ہوگی کہ کیا ظالم کی توبہ ہو سکتی ہے, کوئی شخص اگر یہ سمجھ جائے اور مان جائے کہ ٹھیک ہے مجھ سے ظلم ہوا ہے اور کہیں ایسا نہ ہو کہ اب مجھے قیامت کے دن اس کا بدلہ دینا پڑے, تو وہ کیا اس کی توبہ قبول ہو سکتی ہے, اور توبہ قبول ہو تو اس کی صورت کیا ہوگی, ایک مختصر سے وقفے کے بعد. صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اصل امارت. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, امارت کثرت مال سے نہیں ہوتی بلکہ اصل امارت دل کا غنی ہونا ہے. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور بات ہو رہی تھی ظلم کے حوالے سے, اور بہت خوبصورت گفتگو ہوئی آج. توبہ اگر کوئی کرنا چاہے تو ممکن ہے؟ جی ہاں, سب سے پہلے, جی بالکل ہے, سب سے پہلے ظلم کی نوعیت دیکھی جائے گی, اس کے اعتبار سے توبہ میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. اگر اس نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے, مثلا گناہ کیا ہے, اس کی پھر تین صورتیں ہوتی ہیں کہ اگر تو صرف اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے اور اس میں عبادت یعنی جسمانی کوئی عبادت یا مالی عبادت کا دخل نہیں ہے تو صرف توبہ ہے, جیسے شراب پی لی توبہ کر لے. اگر بدنی عبادت میں کوتاہی کا مرتکب ہو کر ظلم کا مرتکب ہوا ہے تو اسی قضا ادا کرنی پڑے گی, توبہ بھی کرنی پڑے گی. زکوٰۃ وغیرہ کے میں تاخیر کا مرتکب ہوا ہے تو زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی چاہے کتنے سال گزر گئے, اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے گا. یہی تین نوعیت کے مطابق, یہی تین صورتیں پھر مخلوق کی ہیں. مخلوق کی جان کو تکلیف پہنچائی ہے, مال کو ہے, یا روحانی ہے, تینوں صورتوں کے اندر اسے توبہ بھی کرنی پڑے گی, ان سے معافی مانگنی پڑے گی, اور جہاں جہاں وہ ادائیگی کر سکتا ہے وہاں پہ ادائیگی بھی کرنی ہوگی. مال دبا لیے, مال دے, پھر اسے معافی مانگے, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے. جسمانی تکلیف پہنچائی, آفر کرے کہ آپ مجھ سے بدلہ لے سکتے ہیں, وہ لے لے, ٹھیک نہیں لے تو پھر اسے معافی طلب کرے, پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے. روحانی تکلیف میں بھی پہلے معافی مانگے گا, پھر اللہ کی بارگاہ میں. کسی چیز میں کوئی کھانے میں ایسی چیز ملا دی ہے غلط, کاروباری کو یہ کرتا ہے, کوئی ایکسپائرڈ چیز ہے وہ دے دی ہے, اس سے لوگ مر گئے, کسی دوا میں کوئی ایسی چیز مل گئی جس سے ہمارے ہوئے ہیں ایسے واقعات, اور یہ ایکسپائرڈ چیزوں کا بہت زیادہ ہو رہا ہے پاکستان میں. ایکسپائرڈ چیزیں جو ہیں نا, اس کی ڈیٹیں تبدیل کر کر کے ٹھپے لگا کر دی جا رہا ہے, اس سے لوگ مر جائیں تو اب کیسے توبہ کرے گا؟ دیکھیے, جیسے وہ سب نے ذکر فرمایا کہ اگر کسی کو صرف ضرر پہنچایا ہے, تکلیف پہنچائی, اگر کسی کی جان تلف ہو گئی تو لازم بات ہے کہ اس کے اندر اس کا جان کا بدلہ تو جان کی صورت میں یا قصاص ہے یا دیت ہے. اور اگر صرف کسی کو ضرر پہنچا ہے تو بہرحال اس کو علل اعلان معافی بھی مانگنی پڑے گی اور اس ضرر کی تلافی بھی کرنی پڑے گی, جب تب جا کر اللہ کی بارگاہ کے اندر تو ہر ایک کے اندر ساتھ توبہ کرنی پڑے گی. تو یہ بھی اسی طرح ہوگا کہ اس کو ضرر کس کیفیت کے اندر پہنچا ہے, جس سطح کا ضرر ہوگا, جس سطح کی ہوگا, اسی سطح پر اس کو توبہ بھی کرنی پڑے گی اور اس کا ازالہ بھی کرنا پڑے گا, تب جا کے اس کی توبہ ہوگی. ٹھیک, کیسے کنکلوڈ کرتے ہیں خلاصہ؟ میں علامہ صاحب کی ایک بات میں اضافہ کرتے ہوئے کہ
اگر کسی شخص نے کسی قومی جرم کا ارتکاب کیا ہے کہ دوائیوں کے اندر تبدیلی کرنے کی وجہ سے لوگوں کی اموات واقع ہوئی ہیں، تو ایسے شخص کی معافی صرف توبہ پر نہیں ہوگی، ایسے ظالم کو باقاعدہ سزا دینا پڑے گی. بعض مقامات پر وہ سزا موت بھی ہو سکتی ہے، اور بعض مقامات پر وہ تعزیراً سزا بھی کوڑوں کی صورت میں بھی دی جا سکتی ہے. کنکلوڈ میں اس کو اس طرح کرنا چاہوں گا، قرآن حکیم میں اللہ نے فرمایا کہ وَلَوْ يُعَاقِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ، اگر اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے ظلم کی وجہ سے ان کی گرفت مکمل طور پر کرے تو اس روئے زمین پر کوئی چوپایا کوئی جاندار آپ کو نظر نہ آئے. لیکن اللہ تبارک و تعالی تمہیں مہلت دیتا ہے، اور جب وہ مہلت ختم ہو جاتی ہے تو پھر ایک لمحے کے لیے انسان نہ آگے جا سکتا ہے نہ پیچھے آ سکتا ہے. انسان کی زندگی کے لمحات بہت تیزی کے ساتھ پرواز کر رہے ہیں. آپ زندگی کے جس شعبے سے بھی تعلق رکھتے ہیں، جہاں کہیں آپ نے ظلم کیا ہے، اس ظلم کو ختم کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. یہ بھی بڑے بڑے فرعون قارون بھی گزرے ہیں، لوگوں نے وہ دور بھی دیکھے ہیں، چشم فلک نے بڑے بڑے نظارے دیکھے، لیکن قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بتایا گیا کہ ظلم کی وجہ سے ظالم کا ادب اور احترام کیا جائے گا اس کے خوف کی وجہ سے. وہ ادب اور احترام کرنے والوں کی مجبوری ہے، ان سے کیا پوچھ گچھ ہوگی؟ جی ہاں، اس میں وہی دو صورتیں بنائیں گے کہ اگر تو وہ بامرے مجبوری کر رہے ہیں تو یہ ان کو اجازت ہے، یہ حکمت کے تحت آتا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ وہ اگر کمزور لوگ ہیں کچھ کر نہیں سکتے تو چلو پھر ٹھیک ہے آپ کر لیں، لیکن اگر وہ کر سکتے ہیں وہ مجبور نہیں ہیں اور پھر خالی مفادات حاصل کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں تو ضرور قابل گرفت ہے. ٹھیک. اور اس میں ایک بس آخری میں دونوں کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہو کہ اگر کسی شخص کے اوپر ہم نے ظلم کیا، وہ کہیں چلا گیا نہیں معلوم ہو رہا یا مر گیا، تو فقہا نے فرمایا کہ پھر اس کے لیے کثرت سے ایصال ثواب کریں اور دعائے بخشش کرتے رہیں، مسلسل کرتے رہیں، تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے بروز قیامت اس سے راضی فرما دے گا. صحیح. بہت شکریہ تمام علماء کرام کا. میں بہت شکریہ. جی جی بالکل. کہ جس معاشرے کے اندر ظلم بڑھتا ہے وہ معاشرہ تباہی اور بربادی کی طرف چلا جاتا ہے، اس معاشرے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ختم ہو جاتی ہیں، قحط سالیاں آ جاتی ہیں، یہاں تک کہ پرندے جو ہے وہ بھی ان قحط سالیوں کی وجہ سے مر جاتے ہیں. ٹھیک. تو کہا جاتا ہے کہ سوسائٹی اور معاشرے اور حکومتیں جو ہے وہ کفر پر تو ایسا ہو سکتا ہے کہ قائم ہو جائیں، لیکن ظلم کا معاشرہ کبھی نہیں چل سکتا ہے، وہ ایک نہ ایک دن تباہی اور بربادی کی طرف جاتا ہے. تو اس دنیا کے اندر آپ دیکھیں کہ وہ ظالم حکمران جنہوں نے کتنے بھی زور کے ساتھ امریت کے ساتھ اپنا اقتدار چلایا، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ وہ بالکل تباہ و برباد ہو گئے، اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دیں گے. تمام علماء کرام کا، ثنا خان کا میں بہت شکر گزار ہوں، آپ تشریف لائے. انشاءاللہ ناظرین کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی اسی پروگرام رحمت سحر میں. آج شام نعمت افطار میں شام 5 بجے آپ سے ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی. آخری جملہ جو قرآن مجید نے فرمایا جس کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت ظلم کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا، اللہ رب العزت ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. میرا خیال ہے کہ ایک شخص کے لیے اتنا ہی اندیشہ یا نقصان یا وبال یا یہ بات ہی بہت بڑی ہونی چاہیے کہ مجھے اللہ رب العزت پسند نہیں کر رہا ہے، میں ظلم کا مرتکب ہو رہا ہوں اور رب مجھے پسند نہیں کر رہا. تو کیا زندگی کا حاصل یہ ہے کہ ہم رب کی ناراضگی مول لے لیں یا رب کی رضا اور خوشنودی حاصل کریں، جبکہ واضح طور پر قرآن کہہ رہا ہے کہ ظلم کرنے والے کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے. فیصلہ آپ پر ہے کہ آپ اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا ان میں جن سے اللہ محبت نہیں کرتا ہے. انشاءاللہ کل آپ سے ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجئے. السلام علیکم. تسلیم. رحمت کی بکھری ہوئی